लेकिन आप देखिए, जब यही कलाम सीने मुस्तफा पर नाजिल हुआ, हमारे नबी अलैहिस्सलाम के सीने मुबारका पर नाजिल हुआ, आप इससे अंदाजा करिए कि नबी करीम अलैहिस्सलाम के सीने मुबारका पर अल्लाह की वही उतर रही है, कलाम इलाही नाजिल हो रहा है, सीने मुस्तफा उसको अपने अंदर समो रहा है, तो सीने मुस्तफा की ताकत और कुव्वत का आलम क्या होगा। अल्लाह ने नबी करीम अलैहिस्सलाम के मुबारक मुकद्दस सीने मुबारका को इतनी ताकत और इतनी कुव्वत अता फरमाई थी कि जो कुव्वत गफलतें दूर हो जाएंगी। मौला हमारे सीनों पर, हमारे दिलों पर एक रहमत की निगाह डाल दीजिए। ऐ मेरे मौला, हम तमाम को मौला नबी रहमत अलैहिस्सलाम की सुन्नतों के मुताबिक मौला अपने मामलात को हल करने की तौफीक अता फरमा। जो मांगा है वो भी अता फरमा, जो मांगने से रह गया है मौला आप बेहतर जानते हैं। हाजिरों हाजिरात में कौन किस हाल से गुजर रहा है, सबकी मुसीबतों को दूर फरमा, सबकी परेशानियों को दूर फरमा। कुछ रहे या ना रहे या रब, ये दुआ है हमारी, हम सब का खातिमा ईमान पर रहे। टूटी फूटी दुआओं को अपने कर्म से अपने फजल से नबी मुकर्रम नूरे मुजस्सम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नालीन पाक के खाक के अक़दस के तुफ़ैल औलिया-ए-किराम बिलखुसूस सरदार औलिया
قطب ربانی محبوب سبحانی قندیل نورانی حضور سیدنا غوث اعظم حضرت شیخ عبدالقادر جیلانی حسنی الحسینی رضی اللہ تعالی عنہ کے وسیلے سے مولا اسے قبول فرما. یا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم لخمسة وتفي بها حر الوباء الحاطمة المصطفى والمرتضى وبناهما والفاطمة بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں محمد شوکت ڈائریکٹر ایم ایس مشن ہائی اسکول اور ناظم مدرسہ مصباح الانوار. تو الحمدللہ 2008 میں ہم ایم ایس مشن اسکول کی شروعات کیے, اس کے دو سال بعد 2010 میں مدرسہ مصباح الانوار کی شروعات ہوئی. تو پچھلے یہ 11 سال مکمل ہو چکے ہمارے مدرسے کے. اب تک 7 طلبہ طالبات نے حفظ مکمل کیا ہے. پچھلے سال 2 لڑکوں نے حفظ مکمل کیا تھا اور الحمدللہ اس سال 5 بچوں نے حفظ مکمل کیا, جس میں سے ایک بچہ ہے زبیر اور 4 لڑکیاں ہیں. اور قابل مبارکباد ہے ان 5 حافظ لڑکے و لڑکیاں, اور خاص کر جویریہ وہ ایسی لڑکی ہے جو اسکول پڑھتے ہوئے مدرسے میں شفٹ ہوئی بچی, وہ 5th کلاس تک اسکول میں پڑھی, اس کے بعد 6th اور 7th اسکول کو اسکپ کر کے 2 سال کے اندر مدرسے میں تعلیم حاصل کی اور صرف 17 مہینوں میں اپنا حفظ مکمل کیا. اور پھر دوبارہ واپس 8th جماعت میں وہ پھر اسکول انگلش میڈیم میں شامل ہو گئی. پڑھائی کے ساتھ ساتھ اس مدرسے میں ہمارے دوسرے ایکٹیویٹیز بھی چلتے ہیں, جیسے کراٹے ہے, دین اور دنیا کی تعلیم تو ہوتی ہی ہوتی ہے, اس کے ساتھ ساتھ فزیکل ایکٹیویٹیز کے اوپر بھی خاص توجہ دی جاتی ہے. ناظرے سے قاعدہ, ناظرہ اور حفظ قرآن, یہ تمام الگ الگ اس میں شفٹ میں چلایا جاتا ہے. تو جس کی ذمہ داری ہمارے حافظ و قاری عارف مولانا کرتے ہیں, اور ان کی اہلیہ کے ساتھ لڑکیوں کے لیے خاص طور سے توجہ دی جاتی ہے یہاں پر, کیونکہ لڑکوں کے لیے ہمارے عارف مول صاحب ہیں اور لڑکیوں کے لیے ان کی اہلیہ ہے. تو ڈسپلن, پڑھائی, تعلیم, تربیت, یہ سارے چیزوں کو ایک ساتھ لے جایا جاتا ہے. کتنے طلبات آپ کے پاس تعلیم حاصل کر رہے ہیں مدرسے میں؟ مدرسے میں تقریباً 30 سے زائد طلباء طالبات ہیں, جو اپنی چوائس ہوتی ہے ان کی. اسکول میں پڑھتے بچے اسکول کے ہی بچے ہوتے ہیں, لیکن 5th کلاس میں آنے کے بعد ہم ایک چوائس دیتے ہیں ان لوگ کو, اگر سے حفظ کرنا چاہ رہے ہیں تو وہ مدرسے میں شفٹ ہوتے ہیں ٹیمپروری 2-3 سال کے لیے. جیسا وہ حفظ مکمل ہو جاتا ہے پھر بیک ٹو اسکول آ جاتے ہیں, پھر اپنے ایس ایس سی کی جو تعلیم ہوتی ہے وہ مکمل کرتی ہے. اس کی مثال ہماری روبینہ ہے, جو حفظ مکمل بھی ہو گیا اور ان کا ایس ایس سی بھی ہمارے اسکول سے کامیابی حاصل کر لی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام جویریہ فاطمہ ہے. میں ایم ایس مشن اسکول میں 5th کلاس تک پڑھی, پھر 6th 7th چھوڑ کے مدرسے میں آئی, مدرسہ مصباح الانوار. پھر 2 سال میں مدرسہ پڑھی, 17 منتھس میں میرا حفظ کمپلیٹ ہوا. پھر میں اسکول میں اب پھر جوائن ہو گئی 8th کلاس سے. اب کتنے ٹائم میں حفظ کمپلیٹ کریں؟ 17 منتھس میں حفظ کمپلیٹ ہوا. اس کی نگرانی میں کرے آپ؟ محمد شوکا سر, حافظ محمد عارف قادری مول صاحب, باجی کی نگرانی میں حفظ ختم ہوا. تو آپ ساتھ ساتھ آپ دوسرے بچوں کے لیے کیا میسج دینا چاہ رہے ہیں؟ آپ اتنی کم عمر میں ختم کریں تو آپ کے ساتھ والے لوگوں کو آپ کیا میسج دیں گے؟ کیونکہ سر یہ بات بولنا چاہتی ہوں کہ دین اور دنیا دونوں بھی پڑھے اور حافظ بنیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مائی نیم از جویریہ فاطمہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں حافظ محمد عارف قادری, معلم مدرسہ مصباح الانوار. اور یقیناً جیسا کہ آپ سبھی جانتے ہیں کہ الحمدللہ ہمارے یہاں پر طلباء دن بدن ہر سال وفاد اکرام کی تعداد میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے, اور الحمدللہ میں اس کا تمام تر سہرا جو ہے ہمارے پرنسپل سر عالی جناب شوکت صاحب کو دینا چاہوں گا کہ ان کی دن رات کی جستجو اور کوشش اور اخلاص کا نتیجہ ہے کہ یہ مدرسہ یہاں تک پہنچ چکا ہے. اور یقیناً یہ بہت بڑا اعزاز ہے کہ اسکول کے ساتھ انہوں نے مدرسے پر اس پر خاص طور سے توجہ دی, اور یہ خصوصی توجہ اور خصوصی رعایت اور خصوصی جستجو کا نتیجہ ہے کہ الحمدللہ
जितने तलबा यहाँ पर पढ़ रहे हैं वो सिर्फ दीनी तालीम हासिल नहीं कर रहे हैं बल्कि उनको दीन और दुनिया दोनों से जोड़ा रखा गया है। और अल्हम्दुलिल्लाह सिर्फ दीनी तालीम ही नहीं बल्कि दुनिया के हर वो मैदान में जो आगे बढ़ना चाहते हैं जो उनके लिए ज़रूरी है जैसे कराटे है दीगर एक्टिविटीज़ है अल्हम्दुलिल्लाह उस पर भी पूरी तवज्जो दी जाती है। मैं यकीनन वफाद इकराम के लिए मुबारकबाद हूँ उनके वालिदैन के लिए मुबारक और बिलखुसूस शौकत सर के लिए दुआ का दरख्वास्तगार हूँ। अभी आपके अंडर में कितने तलबा हैं जो मुकम्मल करने वाले हैं? अल्हम्दुलिल्लाह इंशाल्लाह जस्तजू तो जारी है अल्हम्दुलिल्लाह तीन तालिबात ऐसे हैं कि इंशाल्लाह अगर इसी अंदाज में हमारा कारवां आगे बढ़ता रहा तो इंशाल्लाह उनका भी इस साल तकमील पर पहुँच जाएगा इंशाल्लाह।